बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। नमाज फजर के कुछ देर बाद 6:44 हो रहे हैं। मैं आपसे आज 23 मार्च, पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन, यौम पाकिस्तान, उसकी सुबह मैं आपसे मुखातिब हूँ। और इस वीडियो में रात हमारे सामने एक अजीबो गरीब खबर आई। बिल्कुल अचानक काम हुआ। हैरान कुन इमरान खान साहब को एक बार फिर तीसरी बार पिम्स लाया गया और इमरान खान साहब को वहां तीसरा इंजेक्शन, जो वो कहते हैं ना, एंटी VEGF इंजेक्शन, वो लगा दिया गया। और वो लगाने के बाद इमरान खान साहब को कोई अराउंड 50 मिनट्स हॉस्पिटल में रखा गया। और ये काम 23 की तारीख को हुआ, यानी रात 12 बजे के बाद हुआ। इससे पहले इमरान खान साहब को रात 12 से पहले भी लाया गया है, लेकिन अब की बार रात 12 बजे के बाद लाया गया, खामोशी से लाया गया। जब वहां से लेकर चले गए, उसके बाद खबर आई। आमतौर पे क्या होता है? आमतौर पे ये होता है कि कुछ नौजवान एक्टिविस्ट, खबर देने वाले, सोशल मीडिया पर काम करने वाले डिजिटल जर्नलिस्ट, वो खबर देते हैं। PTI के कुछ वर्कर्स खबर देते हैं। कुछ और शख्सियात हैं जिनको पता चल जाता है तो वो खबर देती हैं कि क्या हो रहा है। लेकिन अब की बार किसी को नहीं पता था। और एक अकाउंट है, उस अकाउंट का जो बज़ाहिर नाम है वो है अम्मार सोलंकी, वरना कहा जाता है कि पीछे कोई और है, कोई और है। उस अकाउंट से ट्वीट किया गया। इस अकाउंट के बारे में अफसार आलम साहब ने एक बार बताया था कि ये इदारे के अंदर किसी शख्सियत का, किसी बड़ी शख्सियत का अकाउंट है। और उन्होंने कहा था, अफसार आलम साहब ये क्या किया आपने? आपने सब फोड़ दिया, भांडा फोड़ दिया। और फिर उसके बाद वो अकाउंट डीएक्टिवेट हुआ, वापस एक्टिवेट हुआ, दोबारा काम करने लगा। वहां से खबर आई थी अम्मार सोलंकी के अकाउंट से। लोगों ने कमेंट्स करके पूछा भी, व्हाट इज द सोर्स? तो उसने कहा, आई एम द सोर्स। तो ये उस अकाउंट से पता चला। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, यकीनन कुछ लोगों को बताया जाता है, उनको नहीं पता, उन्होंने किसी को बताया नहीं, और फिर उसके बाद कोई पहुंचा नहीं, लोगों ने अपने सोर्सेज के जरिए भी नहीं किया ये काम। तो क्या हुआ? क्यों नहीं पता चला? वरना पता चल जाता है, फुटेज बनती है, कोशिश की जाती है, इमरान खान साहब तक जाया जाए, पता चलाया जाए। अब की बार सब कुछ बहुत बहुत खामोशी के साथ क्यों हो गया, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। अब ये सब कुछ क्यों हुआ, उससे पहले जान लीजिए कि वहां पर प्रोसीजर में क्या हुआ। प्रेस ब्रीफ जारी की गई, एक सादा कागज पर पिम्स की जानिब से टाइप की हुई। उसमें लिखा हुआ, इमरान अहमद खान नियाजी, वल्द इकरामुल्लाह खान नियाजी, उम्र 74 साल को 23 मार्च 12 बजे के बाद काम हुआ। 2026 को आंख में एंटी VEGF इंजेक्शन, एंट्राविट्रियल की तीसरी खुराक के लिए पिम्स लाया गया। प्रोसीजर से पहले माहिर अमराज चश्म ने उनका मुआयना किया। मेरी मालूमात यह है कि वो जो नया बोर्ड बना उसके डॉक्टर्स मौजूद थे। उन्हें मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम, वाइटल्स ठीक हैं पाया गया। मुकम्मल आगाही के साथ रजामंदी इमरान खान साहब को बताया गया कि क्या करना है, उनका कॉन्सेंट हासिल किया गया। और फिर हॉस्पिटल ये लिख रहा है कि हमारा मयार बड़ा अच्छा है, हमारी निगरानी का तरीका बड़ा अच्छा है, ऑपरेशन थिएटर में तमाम हमने प्रोटोकॉल्स पूरे किए थे। इमरान खान साहब का ये प्रोसीजर हमने माइक्रोस्कोपिक गाइडेंस उसके जरिए किया। एंटी VEGF की उनको तीसरी खुराक दी गई। आमतौर पर कहते हैं 3 खुराकें, इससे ज्यादा भी होती हैं बास केसेस में, लेकिन आमतौर पर 3 खुराकें। फिर आगे वो कहते हैं ये तरीकाकार डे केयर सर्जरी के तौर पर किया गया। कयाम के दौरान इमरान खान साहब प्रोसीजर से पहले, प्रोसीजर के दौरान, प्रोसीजर के बाद मुकम्मल तौर पर वाइटली स्टेबल रहे। और फिर उन्हें मजीद निगहदाश्त और फॉलो अप हिदायत और दस्तावेजात के साथ डिस्चार्ज किया गया। इमरान खान साहब को फिर आना पड़ सकता है और डॉक्टर को दिखा लें, चेकअप करवा लें। तो इमरान खान साहब को फॉलो अप इंस्ट्रक्शंस दी गई और इमरान खान साहब वहां से रवाना कर दिए गए। किसी को नहीं पता। लोग इस पर बड़े हैरान हैं कि ये पता होना चाहिए था, किसी को नहीं पता। और इतनी खामोशी के साथ ये काम क्यों सर से उतार दिया गया? इमरान खान साहब के मामले पर तो बहुत ज्यादा बात हो रही थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, हम बोर्ड बना देते हैं, नया बोर्ड होगा, नए बोर्ड के लोग मुशावरत भी करेंगे और इमरान खान साहब के जाती मुआलिजीन से मुशावरत होगी, फिर उसके बाद इसमें लोग शामिल किए जाएंगे। अब ये तमाम चीजें हुई और इमरान खान साहब वापस अडियाला में। तो इमरान खान साहब को वो जो बात हुई थी ना, रिहा करना है, डील हो रही है, NRO हो रहा है, अभी तक तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب جنہوں نے بہت زیادہ لوگوں کو غلط ثابت کیا، وہ مزید لوگوں کو غلط ثابت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب اس کے بعد جو آپ لوگوں نے کمنٹس کیے، میں نے گزشتہ ویڈیو میں عمران خان صاحب کی طرف سے قاسم سلیمان کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا، عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ پہ ہوا، جو باتیں کی ہیں اس کا تجزیہ بھی کریں گے، لیکن پہلے جنگ کی تازہ ترین صورتحال۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور برطانوی وزیر اعظم، ان کی گفتگو ہوئی، آبنائے ہرمز ہمیں کھلوانی ہے، اس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ عالمی منڈی میں برنٹ خام تیل کی قیمت $113 فی بیرل سے بڑھ گئی ہے، جبکہ امریکی خام تیل کی فی بیرل قیمت میں $100 فی بیرل کا اضافہ، یہ قیمتیں بڑھ کر یہاں پہنچ گئی ہیں۔ میں اس کا اتنے کا اضافہ بولنے والا تھا۔ تو ایک تو یہ صورتحال ہے۔ دوسرا، اسرائیل چیخیں مار رہا ہے، مسلسل بتا رہا ہے کہ ایران کلسٹر وار ہیڈز لے جانے والے میزائل سے اسرائیل پر حملہ آور ہوا ہے، گاڑیوں اور مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ دیکھو آبادیوں کے درمیان سویلینز کے ساتھ ایران کیا کر رہا ہے، یہ واویلا کرتے ہوئے ہم کچھ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں۔ بہت ہی عجیب و غریب لگتا ہے جب وہ یہ واویلا کرتے ہیں، لیکن بہرحال ان کی عادت ہے، وہ روتے ہیں اور رو رہے ہیں ایک بار پھر۔ اب آپ کے سامنے مجھے رکھنا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو ٹویٹ کیا، جس پر میں نے بات کی، اور میں نے یہ کہا کہ اس ٹویٹ میں عاصم منیر صاحب کا نام نہیں ہے۔ عام طور پر عمران خان صاحب نام لے کر بات کرتے ہیں، اس کی ریزنز کیا ہو سکتی ہیں؟ ایک، قاسم خان نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کے لیے ویسے ہی ٹف ٹائم ہے، تو اس لینگویج میں ٹویٹ کرتے ہیں، لیکن خبر تو یہ ہے کہ یہ پاکستان میں عمران خان صاحب کے بہت قریبی رشتہ دار، ان سے ڈسکس ہوا تھا یہ کانٹینٹ ٹویٹ کا۔ پھر اس کے بعد قاسم نے ٹویٹ کر دیا، تو قاسم پر بھی پریشر ہو سکتا ہے، برطانیہ میں اس کی فیملی کا کہ پاکستان جاؤ گے تو کیا ہوگا، تو اس لیے ذرا ٹون ڈاؤن کرو، اور عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہو گیا ہے۔ اب ایک چیز دیکھنے کی ہے، کیا عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے دوبارہ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے، عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے نہیں، پی ٹی آئی سے، کیا وہ جو عاصم منیر صاحب کی تصویریں لگا کر تنقیدی گرافکس وغیرہ بنا کر خوبصورت سا پریزنٹیشن دے کر اس کی بتایا جاتا تھا، کیا وہ سلسلہ رک جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ سے اس طرح سے تنقید کرنے کا؟ یہ بھی دیکھنے کی چیز، اس پر نظر رکھنی چاہیے۔ آپ میں سے بعض لوگ ناراض ہوئے کہ اب جب عمران خان مان لو کہ اپنے لیے کچھ کر رہا ہے اور ٹویٹ میں عاصم منیر صاحب کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہے، تو تم لوگوں کو اب بھی چین نہیں ہے، یعنی مجھے اب بھی چین نہیں ہے، اور دیکھ رہے ہو کہ قوم اس کے لیے نہیں نکل رہی، وہ قوم کے لیے جیل میں پڑا ہوا ہے، تو تم کیا کر رہے ہو؟ اس طرح کی باتیں آپ میں سے بہت سے لوگوں نے کی سر آنکھوں پر۔ میں اس میں سے کسی کو بھی غلط نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ چیزوں کو دیکھنا چاہیے۔ عمران خان صاحب کا فوکس مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ پر ہوتا تھا، اب کی بار نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے توجہ رکھی، نشانہ لگایا عدلیہ پر، اور نظام عدل کی طرف انہوں نے تمام چیزوں کو موڑ دیا ہے۔ اب عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے ججز پر 3 الزامات لگاتے ہوئے؟ ضمیر فروش ہیں، سولڈ دیئر سولز۔ پھر آگے عمران خان صاحب کہتے ہیں ذاتی مفادات کے لیے انصاف کا سودا کرنے والے لوگ ہیں، یہ انصاف کا سودا کرنے والے لوگ ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی میں یہ لوگ ملوث ہیں۔ اور پھر عمران خان صاحب نے اس سلسلے میں بشرا بی بی کا بھی ذکر کیا، ان کے بیٹوں نے بشرا بی بی کے حوالے سے ٹویٹ لکھا اور کہا کہ جذباتی اپیل بشرا بی بی کو مرکز بنا کر عمران خان نے معاملے کو ذاتی اور انسانی حقوق کا ایشو بنا دیا ہے۔ دیکھیے، اب عمران خان صاحب جو ہیں، جو انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، اس میں آگے بڑھنے کی بات ہو رہی ہے۔ میں نے آپ سے بار بار کہا کہ اس کا حل کیا ہے؟ عمران خان صاحب کو بالآخر میز پر بیٹھنا ہوگا، ان کے مخالفین کو بیٹھنا ہوگا، یہ بندے ڈیزگریٹ کر دیں گے، وہ بیٹھ جائیں گے اور چیزیں ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے۔ عمران خان صاحب سے اب بھی اڈیالہ میں ملاقاتیں کر رہے ہیں کچھ لوگ، جب فیملی نہیں مل رہی، جب کچھ نہیں ہو رہا، تو کچھ لوگ مختلف رستوں سے آتے ہیں، اڈیالہ کے اندر لے جائے جاتے ہیں، اور وہ عمران خان صاحب سے اب بھی مل رہے ہیں، تو بات کر رہے ہیں، یہ خبر ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف والے چاہیں تو اس کی تردید کرتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کا جو نیا بیان ہے، جو اگر ایسے ہی جیسے لکھا ہوا عمران خان صاحب کا بیان ہے، تو یہ بھی بہت بڑا چینج ہے۔ یا ممکن ہے کہ ان کی فیملی نے کہا کہ ٹھیک ہے، بہت مصیبت کاٹ رہا ہے، کچھ ہو نہیں رہا، تو ہم ہی ٹون ڈاؤن کر لیتے ہیں، بہت ٹون ڈاؤن کر لیتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے، عمران خان صاحب کے خاندان نے یہ کیا ہو، تو ممکن ہے ان میں سے کچھ بھی ہونا۔ اب میں آپ سے عرض کروں، جو مجھ سے آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ تم کیا کر رہے ہو، تو ظاہر ہے
بات کریں گے تو بات کرنے سے بات بنے گی، ورنہ بات نہیں بنے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کو بات کرنی ہوگی، اور جب آپ جیل میں ہیں تو آپ کے پاس چوائس یہ کہ نہیں کرتا بات اور جیل میں آپ رہیں۔ دوسری چوائس یہ ہے کہ بات چیت کا آغاز ہو جائے، بات کیجئے اور اپنا معافی الضمیر بیان کیجئے، اور اس کے بعد ون مسٹ ہوپ کہ چیزیں سمجھ میں آنے لگیں گی، بہتر ہوں گی، تو اس سے بڑا فرق پڑ سکتا ہے۔ اس وقت جو سچویشن ہے، اس سچویشن میں عمران خان صاحب کو، اسٹیبلشمنٹ کو اگر یہ بات کر لیتے ہیں تو دونوں کو فائدہ ہوگا، کیونکہ پاکستان کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو